जो बुक करवाया है वो सी साइड विलेज के नाम से जगह है। बैग में मैंने मसाले रखे थे सारे कि मैं खाना बना सकूँ। मैं ना बहुत टाइम लग गया था मैं, और ये इतना खूबसूरत सी लोकल रेस्टोरेंट जो होते हैं ना वो बहुत अच्छे, और सैलेड बहुत अच्छा होता है यहाँ का। मैं कभी अंदर भी आ गए थे। जब से हम ग्रीस आए ना हम लोग ने ये लग ही नहीं रहा था कि ये रियल है, ऐसी सीनरी लग रही थी। और साथ में है टीवी लाउंज, वेलकम बास्केट के तौर पे ब्रेड मिली थी, और ब्रेकफास्ट के आइटम्स भी मेरे साथ लेकर आई थी। एक डबल बेड है। ये जब चीज़ें सेट है मुझे कि आपके अपार्टमेंट्स हैं और सामने ही रोड है, और सामने जो है ना वो समंदर की तरफ आप चले जाते हैं। मेरा दिल चाहता कि मैं ना ब्रेड टोस्ट खाऊं, तो साथ चाय रखती। भाग दौड़ तो चलती रहेगी, कोशिश। हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। आप सब कैसे हैं? उम्मीद है बिल्कुल ठीक होंगे, मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। मैं जल्दी से ब्रेकफास्ट बना रही थी। आज हम लोग हॉलीडेज़ के लिए निकल रहे हैं बिकॉज़ यहाँ पर लॉन्ग वीकेंड है, यानी कि मंडे को भी ऑफ है। तो आज है सैटरडे और हमारा 2 डेज़ का प्लान है। तो मैं आपसे अपना ट्रिप का एक्सपीरियंस शेयर करूँगी कि हमारा ट्रिप कैसा रहा। पहले भी मैंने ग्रीस के जो टूर्स कुछ किए थे, मैंने व्लॉग्स बनाए हुए हैं, बट ये थोड़ा नया एक्सपीरियंस होगा बिकॉज़ हम लोगों ने जो बुक करवाया है वो सी साइड विलेज के नाम से जगह है। यहाँ पे एक सिटी है ईविया, तो वहाँ पे कुछ विलेजेस हैं, और विलेजेस के आसपास ही कुछ रिजॉर्ट्स बने हुए हैं। तो वहाँ पे एक तरफ समंदर है और एक तरफ फॉरेस्ट है, और दरमियान में रिजॉर्ट्स बने हुए हैं। तो मैं आप लोगों को दिखाऊंगी पूरा रिजॉर्ट जो हमने बुक कराया है वो कैसा है। तो यहाँ पर ना मैं बैग पैक करी थी। एक बैग मैंने कपड़ों का पैक किया था अपने और बच्चों के, दूसरे बैग में मैंने मसाले रखे थे सारे कि मैं खाना बना सकूँ, चाय का सामान। तो वो सब चीज़ें मैं पैक कर रही थी। तो इन सब चीज़ों में ना बहुत टाइम लग गया था। मैंने ना रात को पैकिंग कर ली थी, बट ये चीज़ें जो थी वो सुबह ही मुझे रखनी थी। तो इन सब में ना हमें 12 बज गए थे। तो लेकिन खैर हमारा ट्रैवल ज़्यादा लंबा नहीं था, यहाँ से 1.5 आवर की ड्राइव थी, बट रश बहुत ज़्यादा था बिकॉज़ मंडे को ओही डे है, सबको ऑफ है यहाँ पर। तो ये लोग ओही डे बहुत अच्छे से सेलिब्रेट करते हैं, तो इसलिए सारे फ्लैग्स यहाँ लगे हुए हैं। और ये जो हाईवे थी वहाँ पे इतना रश था, ट्रैफिक बहुत ज़्यादा थी बिकॉज़ तमाम लोग जो थे वो अपने हॉलीडेज़ मनाने जा रहे थे। तो जब भी यहाँ कोई लॉन्ग वीकेंड आता है ना तो लोग ट्रैवल करना पसंद करते हैं, एथेंस से बाहर चले जाते हैं बहुत सारे लोग, तो फिर ना रोड्स पे काफ़ी रश होता है। तो ये एक ट्रेन थी, इसे टूरिस्ट ट्रेन कहते हैं, तो ये रास्ते में मुझे नज़र आई तो मैंने रिकॉर्ड की। और ये इतना खूबसूरत सीन था, मैंने कहा कि मैं ज़रूर कैप्चर करूँगी और मैं आप लोगों से शेयर करूँगी। तो रास्ते में ना हमें एक रेस्टोरेंट नज़र आया, तो हम लोगों ने सोचा कि चलो हम यहाँ बैठ के थोड़ी सी रिफ़्रेशमेंट कर लेते हैं। तो इनके लोकल रेस्टोरेंट जो होते हैं ना वो बहुत अच्छे और सिंपल से होते हैं, तो हम लोगों ने यहाँ स्टे किया था। तो यहाँ से हम लोग खाएंगे, सैलड खाएंगे। ग्रीक सैलड बहुत अच्छा होता है यहाँ का, मैं कभी सैलड नहीं खाती थी, बट जब से मैंने ग्रीक सैलड ट्राई किया ना तो हम लोग लाजमी कहीं जाएँ तो लाजमी खाते हैं। और एक पीटा सी मिलती है नान की तरह का, उसके अंदर चीज़ लगा कर उसको फ्राई किया होता है, और बच्चे फ्राइज़ वगैरह खा लेते हैं। उनकी ब्रेड भी मुझे सिंपल होती है बट बहुत अच्छी लगती है, सैलड के साथ मैं खाती हूँ। तो बस हम लोग खाएँगे और उसके बाद फिर हम लोग अपना जो है ना ट्रैवल कंटिन्यू करेंगे। बस अभी थोड़ा-सा टाइम रह गया था, हाफ़ एन आवर ही रह गया था। तो ये सामने ही रोड पे शॉप थी, यहाँ पे ना डिफरेंट फासले पे ना ऐसी ना ट्रक शॉप की तरह की बनी होती हैं जो कि मुझे बहुत फ़ैसिनेट करती हैं, और मेरे बच्चों को भी उतनी ही फ़ैसिनेट करती हैं। तो बच्चों ने यहाँ से आइसक्रीम ले ली, तो हम लोग यहाँ पे थोड़ी देर के लिए रुके, आइसक्रीम ली। और ये एक डॉग था, ये कभी जो है ना सड़क के उस तरफ जा रहा था, कभी इस तरफ आ रहा था। मुझे लग रहा था कि इसको भूख लगी है, बट मुझे तो खुद इससे डर लग रहा था। तो आई होप इसे कुछ खाने को मिल गया हो। फिर 5 मिनट की वॉक थी और उसके बाद हम लोग समंदर पे आ गए थे। यहाँ कुछ शिप्स थी, कुछ काम हो रहा था, तो मैंने कहा कि हम लोग यहाँ पे थोड़ी देर स्टे करते हैं। तो फिर मेरे हस्बैंड को भी होता है कि हम लोग अगर ट्रैवल करें ना तो हम बहुत जगह एक्सप्लोर करें। तो मैं बचपन से ही मुझे ट्रैवल का इतना शौक होता था, तो मैंने बहुत गांव विज़िट किए हैं, और पहाड़ों में जाना, फॉरेस्ट में जाना मुझे बहुत पसंद था। और जब से हम ग्रीस आए ना हम लोग ने इतने गांव विज़िट किए हैं। मुझे सिंपल जगहों पे जाना, पुरानी जगहों पे जाना, और समंदर मुझे बहुत अच्छा लगता है। तो हम लोग ऐसी जगह ही ढूँढते हैं कि हमें ऐसी जगह मिले जहाँ हम ट्रैवल करें और सुकून वाली जगह हो, रश से बाहर, शहरों से दूर। तो ये जो ना खेत, इनको देखकर मुझे पाकिस्तान याद आ गया था। ओह माय गॉड, आई एम मिसिंग पाकिस्तान सो मच। माशाल्लाह दिस प्लेस, ये लग ही नहीं रहा था कि ये रियल है। ऐसी बहुत सारी जगह देखी हैं, बट मैं जब भी देखती हूँ ना मैं एक सेकंड के लिए ना मैं स्टक हो जाती हूँ, और मैं कहती हूँ अल्लाह ताला जी आपने कितनी खूबसूरत दुनिया बनाई है। लाइक ये रियल में मुझे ना सीनरी लग रही थी। आई डोंट नो कि आप लोगों को कैसा लग रहा होगा देखने में, बट मैं जब देख रही थी, आई एम स्टिल, जब मैं वीडियो एडिट कर रही हूँ ना तो मैं देखती हूँ, मैं कहती हूँ आई कांट बिलीव, मैं अपनी आंखों पे मुझे यकीन नहीं आता है कि इतनी हसीन जगह हैं, अल्लाह ताला ने इतनी खूबसूरत दुनिया बनाई है। तो बस ये बातें करते करते हम लोग पहुँच गए सी साइड विलेज। तो बस ये आगे इसकी एंट्रेंस थी, तो ये सारे साथ साथ अपार्टमेंट्स बने हुए थे, और सामने समंदर था, और इतना हसीन व्यू है। बहुत खूबसूरत जगह पे इन्होंने ना ये जो एरिया बनाया हुआ है। तो ये सामने समंदर है, और अब हम लोग गेट सेंटर होंगे, और मैं आप लोगों को बताऊंगी, बल्कि मैं दिखाऊंगी कि हम लोग ने जो रिज़ॉर्ट बुक करवाया है वो कैसा है, और जो ग्रीस के गांव हैं उनके रिज़ॉर्ट्स कैसे होते हैं।
تو جو انٹر ہوتے ساتھ ہی سامنے نظر پڑتی ہے کچن پر، اور ساتھ میں ہے ٹی وی لاؤنج، نائس سا کوزی سا ٹی وی لاؤنج ہے، اور جو صوفے کا کلر ہے نا پنک، ویری نائس، آئی لائک دا کلر، اور بہت اچھی وائبس تھیں، اور پیارے پیارے سے کیوٹ سے واز پڑے ہوئے تھے۔ اور اب چلتے ہیں کچن کی طرف۔ تو کچن کے سامنے چھوٹا سا ڈائننگ ایریا بنایا ہوا تھا، اور ہمیں یہ گڈیز ملے تھے لائک ویلکم باسکٹ کے طور پہ، بریڈ ملی تھی، اور فریج میں کچھ یوگرٹس رکھے ہوئے تھے بچوں کے لیے، اور کچھ پلین یوگرٹس اینڈ جوسز۔ اور میں نا، ہم لوگ چاہے ایک دن کے لیے جائیں یا 2 دن کے لیے، ہم لوگ ایسے ہی ریزورٹ بک کرواتے ہیں جہاں پہ ہمیں کچن اویلیبل ہو، بیکاز بچے باہر سے نا، میرے بچے باہر سے کچھ بھی نہیں کھاتے، انہیں کچھ پسند نہیں آتا ہے، اور پھر ان کو مجھے ہی بنا کر دینا ہوتا ہے، اور پھر یہاں پر آپشنز بھی اتنی نہیں ہوتی ہیں، تو میں کہیں پر بھی جاؤں نا تو میں سارا سامان لے کے جاتی ہوں۔ اس بار میں چاول لے کے آئی ہوں، ساتھ چکن بھی لے کر آئی ہوں، اور مسالہ وغیرہ آئل بھی لے کر آئی تھی، بٹ آئل یہاں پر پڑا ہوا تھا، تو مطلب سب چیزیں میں لے کر آتی ہوں نا، ایک بیگ پورا میرا ریڈی ہوتا ہے کہ جس میں میں بچوں کی سب چیزیں لے کے آؤں۔ تو اس میں بریک فاسٹ کے آئٹمز بھی میں ساتھ لے کر آئی تھی، ایگز بھی لائی تھی، تو بٹ یہاں پہ کافی چیزیں پڑی ہوئی تھیں۔ تو یہ ساتھ ہی کچن سے ڈور ہے جو باہر کی طرف جا رہا ہے، اور یہ باہر کا ویو بھی میں نے کہا میں آپ لوگوں کو دکھاتی ہوں، اچھا سا نائس سا ویو ہے، اور سامنے سمندر نظر آتا ہے نا، جو یہ ویو مجھے بہت اچھا لگتا ہے۔ تو کچن ایریا کے سامنے ہی واش روم ہے، ایک اسمال سا واش روم بنا ہوا ہے، اور آپ کو دکھا دیتی ہوں، چھوٹا سا واش روم ہے۔ تو واش روم سے نکلتے ہی اسٹیئرس ہیں جو کہ اوپر بیڈ رومس کی طرف جا رہی ہیں، نیچے صرف ٹی وی لاؤنج ہے، کچن کا ایریا ہے اینڈ واش روم ہے۔ تو اوپر 2 بیڈ رومز ہیں اور ایک واش روم ہے۔ تو رائٹ سائڈ پہ بچوں کا بیڈ روم ہے، اس میں سنگل بیڈس پڑے ہوئے ہیں، اور درمیان میں واش روم ہے، اور لیفٹ سائڈ پہ جو ہے ڈبل بیڈ ہے۔ تو یہ اچھا سا، مطلب اتنے بڑے رومز نہیں ہوتے یہاں پہ، اتنے ہی ہوتے ہیں، یہ پھر ہمیں اچھا مل گیا ہے، لیکن جو ہم لوگ پہلے جاتے تھے اس سے بھی چھوٹے بیڈ روم ہوتے تھے، تو یہ تھوڑا اچھا ہے۔ تو یہ باہر کا ویو ہے، باہر آپ بیٹھ کر چائے یا کافی انجوائے کر سکتے ہیں، یا مارننگ میں یا ایوننگ میں یہاں بیٹھ کر اچھا ٹائم اسپینڈ کر سکتے ہیں۔ اور یہ ساتھ میں الماریاں تھیں کہ آپ کچھ اف یو ونا ہینگ سم تھنگ کر سکتے ہیں، ساتھ ٹی وی پڑا ہوا ہے یہاں پر، تو یہ اچھی بات ہے، یہاں پر ٹی وی جو ہے نا آپ کو بیڈ روم میں بھی مل رہا ہے۔ تو یہ بچوں کا روم ہے، یہاں پر 2 سنگل بیڈس پڑے ہوئے ہیں، اور اس روم میں بھی ایک چھوٹا سا ٹیرس ہے، اور 7 وارڈروبس ہیں، اور یہ بیڈ پہ ٹاولس پڑے ہوئے ہیں یہاں، اینڈ دس از اے مین واش روم ہے، لائک اس میں شاور بھی ہے اینڈ ٹوائلٹ سیٹ بھی ہے۔ تو یہ یہاں کا واش روم تھا، ساتھ میں شیمپو اور شاور جیل ہمیں اویلیبل تھی، اور ویسے میں ساتھ میں بھی لے کے آتی ہوں کہ اگر بائی چانس ہمیں نہیں ملے تو۔ اور پھر اس کے بعد میں آ کر ٹی وی لاؤنج میں بیٹھ گئی تھی، بیکاز ہم لوگ نا راستے میں کافی جگہ اسٹے کرتے ہوئے آئے تھے، تو پھر نا میں تھوڑا تھک بھی گئی تھی، میں نے کہا چلو تھوڑی دیر بیٹھ جاتی ہوں، اور بائی چانس میرے جو نا ایک سانگ کلک کرا تھا کہ رانی مکھرجی کا ایک سانگ تھا جو کہ نا گریس میں شوٹ ہوا تھا، میں نے کہا میں وہ سنتی ہوں، تو پھر میں وہ بیٹھ کے دیکھ رہی تھی، اور بچے اوپر روم میں اپنا سامان وغیرہ سیٹ کر رہے تھے، اور ان کو تھا کہ ہم لوگ نے نا بیچ پہ جانا ہے، تو میں نے کہا چلو آپ لوگ اپنا سامان نکالو، تب تک میں نا اپنے بیگ میں سے سب چیزیں نکال کے فریج میں رکھتی ہوں۔ تو جو فریج کی چیزیں تھیں وہ میں نے فریج میں رکھ دیں، لائک دودھ تھا، کچھ ٹماٹر لائی تھی، ایپلس لائی تھی، باقی چیزیں جو یہاں پہ پڑی ہوئی ہیں تو وہ پہلے سے پڑی ہوئی تھیں، ہاں ڈرنکس اور جوس اور فانٹا وہ بھی میں خود ہی لائی تھی۔ سو پھر ہم لوگوں نے فروٹس جو ہے نا وہ راستے سے لیے تھے، اور یہ چاول ہیں، اس میں چاول لے کر آئی تھی گھر سے، آلو پیاز، اور یہ اس میں سارے مسالے ہیں میرے، اور اس چاپر میں آئل ہے، تو آئل یہاں پر تھا پر مجھے آئیڈیا نہیں تھا، تو پھر میں آئل ساتھ لے آئی تھی، اور بریڈ بھی لے کے آئی تھی میں صبح بریک فاسٹ کے لیے۔ تو جو باقی باسکٹ ہے اس میں براؤن بریڈ ہے، یہ ہمیں ویلکم بیگ میں ملی تھی، تو گریپس وغیرہ سب چیزیں میں نا واش کر کے ٹیبل پہ رکھ دی تھیں کہ بچے کھا لیں گے۔ تو پھر ساتھ ہی جب چیزیں سیٹ ہو گئیں تو سب چیزیں نکال کے تو پھر ہم لوگ بچوں کو لے کے نا بیچ پر آ گئے تھے۔ تو حالانکہ میں تھکی ہوئی تھی، میں تھوڑا سا آرام کرنا چاہ رہی تھی، پھر میں نے کہا کہ نہیں ٹھنڈ ہو جائے گی بعد میں، تو میں پہلے ان کو لے جاؤں۔ تو یہ سارے اپارٹمنٹس ہیں، ان میں جو فرسٹ والا ہے وہاں پہ ہم لوگ اسٹے کر رہے ہیں، تو پھر سامنے سیدھی سے روڈ ہے، اور لیفٹ سائڈ پہ پول بنا ہوا ہے، اور رائٹ سائڈ پہ سٹنگ ایریا بنا ہوا ہے، اور یہ سامنے سے سیدھی روڈ ہے جو کہ بیچ کی طرف جا رہی ہے۔ تو یہ ویو بہت اچھا لگتا ہے مجھے کہ آپ کے اپارٹمنٹس ہیں اور سامنے ہی روڈ ہے، اور سامنے جو ہے نا وہ سمندر کی طرف آپ چلے جاتے ہیں۔ تو بچے یہاں کھیل رہے تھے، اور ہم لوگ یہاں بیٹھ کے سن سیٹ انجوائے کر رہے تھے، اور بہت اچھا ویو تھا، اور ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا چل رہی تھی، اور سمندر میں بیٹھے ہوئے تھے۔ بس پھر تھوڑی ٹھنڈ ہونا شروع ہو گئی تھی، تو میں نے بچوں سے کہا کہ لیٹس گو، ہم لوگ کل دوبارہ جائیں گے۔ تو پھر میں آتے ساتھ ہی میں نے چائے اوپر رکھی، اور ساتھ میں ٹوسٹ بنا رہی تھی، بس ایسے ہی میرا دل چاہا تھا کہ میں نا بریڈ ٹوسٹ کھاؤں، تو پھر میں نے بریڈ بھی رکھ دی اور ساتھ چائے رکھ دی۔
تو آج کا دن تو ہمارے ٹریول میں گزرا اور نئی نئی جگہوں پہ رک کر ہم لوگوں نے ڈھیر ساری ویڈیوز بنائیں اور بہت اچھا ٹائم گزارا الحمدللہ۔ اور بچے روم میں جا کے لیٹ گئے تھے، ان کو میں نے نائٹ ڈریس چینج کروا دیے تھے، ان کو میں نے کہا کہ چلو اب آپ لوگ ریسٹ کرو، بٹ ان کو ٹیب ٹائم تھوڑا سا اپنا کرنا تھا، تو میں نے کہا کہ چلو آپ لوگ ٹیب دیکھو، تب تک میں چائے پیتی ہوں، پھر میں آ کے آپ لوگوں کو سلا دوں گی۔ باقی جب تک سانسیں ہیں، زندگی ہے، بھاگ دوڑ تو چلتی رہے گی۔ کوشش کیا کریں، جتنا ٹریول کر سکتے ہیں ضرور کریں، جتنا چیزوں کو ایکسپلور کر سکتے ہیں ضرور کریں، اور رکھیے گا اپنا ڈھیر سارا خیال۔ پھر ملوں گی آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں۔ انٹل دین ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔